नाज़रीन वेलकम बैक टू स्टूडियो वन, जहाँ पे आज मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं काजी इमरान हुसैन। काजी साहब 5 साल पहले कनाडा में इमिग्रेशन करके आए थे। इस वक्त पेशे के एतबार से मैनेजमेंट एंड बिज़नेस कंसल्टेंट हैं। माशाल्लाह 3 बच्चों के बाप हैं। सो इसका मतलब है कि इमिग्रेशन का पूरा तजुर्बा इन्होंने हासिल किया। सो आज हमारे साथ बैठे हैं, हम इनसे कुछ बात करेंगे इमिग्रेशन के हवाले से और कनाडा में सेटल होने के हवाले से। काजी साहब, कैसा रहा आपका तजुर्बा, बताइए। अच्छा रहा, बट with a lot of ifs and buts. वो ifs and buts जो हैं, जो आपने मुस्कुराते हुए ज़ेरे लब कहे हैं, थोड़ा सा ज़रा उनको एलाबोरेट करें। मुझे यहाँ पे अगर इमिग्रेशन लेके आना था, I should have done that about 10 years prior to what I landed here in 2005. I should have been here in 95 when I was under 40 years old. नहीं, अब लगते तो आप अभी भी under 40 years old ही हैं। लेकिन आप उसके बाद बताएं। यहाँ पे आके जिस उम्र में मैं आया हूँ, उसके बीच में मेरे लिए एज एन इंडिविजुअल मेरे लिए बहुत मुश्किलें थी टू इंटीग्रेट इनटू दिस सिस्टम। सो आप समझते हैं कि लेट आने से इंटीग्रेशन की इश्यूज़ क्रिएट होते हैं। तो ये बताइए कि इंटीग्रेशंस के कौन से ऐसे इश्यूज़ हैं जो आप समझते हैं कि जल्दी आने से हमारे इमिग्रेंट्स के लिए नहीं होंगे? माइंडसेट एक हो गया। माइंडसेट से क्या मुराद है? जो कल्चरल बैगेज आप अपने साथ लेके आ रहे हैं उसकी बात कर रहे हैं? लाजमी बात है, बिकॉज आपकी यू आर सेट इन योर ओन वेज। एज यू नो यू ग्रो ओल्ड, यू आर मोर सेट इन योर ओन वेज। यू आर नॉट रिसेप्टिव टू चेंज, एंड देन द हार्डशिप्स दैट आर गोइंग टू कम योर वे ओवर हियर, वो आपको बहुत डिमोरलाइज करती हैं। किस किस्म की हार्डशिप्स आपके ख्याल में? क्या हार्डशिप? छोटी सी हार्डशिप ये है कि आपको रोज अपना गार्बेज खुद उठाना पड़ता है। तो वो तो अच्छी बात है। अब माइंडसेट की बात कर रहा हूँ ना मैं, कि जब आप वहाँ से पाकिस्तान से जब आते हैं तो ये सारे काम आप नहीं करते। सही, एक कल्चरल उसकी आप बात कर रहे हैं, सोशल कल्चरल। हाँ, कि मतलब बेगम को आप ये नहीं कह सकते कि बेगम जाओ जाके पराठा बना के लाओ संडे की सुबह, क्योंकि बेगम कहेगी कि मैं तो जा रही हूँ, आप खुद बना लें। लाजमी बात है, ये भी इश्यूज़ हैं। यहाँ पे आके मेरी माई कुकिंग एक्सपर्टीज बिकेम, यू नो, आई बिकेम अ बेटर कुक देन आई वाज इन बैक होम इन पाकिस्तान। तो अच्छा एक्सपीरियंस रहा ना आपके लिए। लेकिन अब प्रोफेशनली बताएं मुझे। प्रोफेशनली वही है कि इंटीग्रेशन जो सी है बड़ी मुश्किल हो जाती है यहाँ पे आके। ख़ास तौर पे मुझ जैसे इंसान के लिए कि ना मैं डॉक्टर हूँ ना इंजीनियर हूँ, आई एम अ बिजनेस प्रोफेशनल। एक सेकंड, डॉक्टर इंजीनियर के लिए मुश्किल नहीं होती? बहुत ज़्यादा होती है। मैं तो यहाँ पे बेचारे वो डॉक्टर्स हैं जो उनसे टैक्सियाँ चला रहे हैं। अच्छा, थोड़ा सा इस पर रोशनी डालें। आपका ख्याल है कि यहाँ पे डॉक्टर्स हैं जो टैक्सियाँ चला रहे हैं, तो क्या सिस्टम उन्हें अपनी फील्ड में प्रैक्टिस करने से रोक रहा है, इसलिए कर रहे हैं? कोई रेसिज्म है, कोई ब्लॉक्स हैं, या कोई हर्डल्स है उनके रास्ते में? क्यों चला रहे हैं? अपनी मर्जी से चला रहे हैं ना। देखिए, जो सा डॉक्टर यहाँ पे आया है वो डॉक्टरी पढ़ के आता है ना, so he has taken, you know, he's given his due to his studies, to where he wanted to be. तो वो जब यहाँ पे आता है तो वो बेचारा फिर से ज़ीरो हो जाता है। वो कहते हैं ना कि जो 18 जमातें पढ़ के आता है वो यहाँ पे 10 के बराबर हो जाता है। लेकिन जब हम वहाँ से आ रहे होते हैं तो हमारी 18 जमातें जो उनसी होती हैं उनको आपने वेटेज तो दी होती है, उसी के ऊपर तो आपको पॉइंट्स मिलते हैं। कैनेडियन हाई कमीशन आपको वहाँ पे गाइड नहीं करता उस मुल्क में? ये नहीं बताता कि आपकी 18 जमातें वहाँ पे 10 हो जाएंगी? नहीं, मेरा नहीं ख्याल है ऐसी कोई बात है, क्योंकि आपके सारे इक्विवेलेंस जो से आपके वो लेते हैं कि जी आप अपना इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट्स लेके आएँ, अपनी यूनिवर्सिटी से अपनी डिग्रीज़ को ऑथेंटिकेट करें, ये सारा कुछ वो इसीलिए है कि दे वांट टू मेक श्योर कि आपकी डिग्रीज जो सी हैं वो ओरिजिनल हैं। मैं एक डिफरेंट तरीके से आपसे यही सवाल पूछता हूँ। मुझे ये बताइए काजी साहब, आपने कनाडा आने का जो फैसला किया था, दुनिया में 400 और मुल्क भी तो थे, कनाडा किस लिए आए? सोच समझ के किया, रिसर्च की होगी, सिस्टम को समझा होगा, कुछ तो समझा होगा ना जो आपने कहा मैं कनाडा चलता हूँ? नहीं, वो मेरी बीवी ने कहा चलो कनाडा चलते हैं, हमने कहा चलो चलते हैं। ताबेदार इतने आप लगते नहीं हैं माशाल्लाह। लेकिन ठीक है, अच्छी बात है। अगर बेगम ने कहा, उन्होंने रिसर्च की होगी। जी बिल्कुल। क्या करती है बेगम आपकी? शी इज़ एन IT प्रोफेशनल। उन्हें यहाँ पे सेटल होने में प्रॉब्लम हुई? वो अभी तक सेटल नहीं हुई। वो उसकी क्या वजह? उसमें तो कोई सिस्टम की रिक्वायरमेंट्स ऐसी नहीं है। IT प्रोफेशनल तो IT प्रोफेशनल है, बेशक पाकिस्तान से हो, अमेरिका से हो, कहीं से भी हो, तो IT प्रोफेशनल। कुछ माइंडसेट अगेन, तो वो तो पर्सनल चीज़, वो पर्सनल चीज़, उसमें तो किसी का कोई दखल नहीं है। बिल्कुल अगली बात होता है, वो दखल तो होता है, माइंडसेट के बीच में बहुत चीज़ों का दखल होता है, इसीलिए वो माइंडसेट बनता है। लेकिन दूसरी चीज़ जो सी है वो उनको अपॉर्चुनिटीज़ मिली
انہوں نے جاب کی, بٹ اٹ wasn't what she expected it to be, because she had been working in Pakistan at a high level job and all that. صحیح. تو یہاں پہ آ کے وہ نہ تو ان کو شاید کوئی پروفیشنل سیٹسفیکشن ملی, which again is a very personal thing, but that was not there. Plus the burden of having to run the house, having to look after 3 دو children. ذمہ داریاں کہ باہر بھی دیکھیں, 4 ذمہ داریاں میں جی ماشاء اللہ, 3 تو بچے ہو گئے, ایک آپ تو 4 ذمہ داریاں ہو گئی. بالکل ٹھیک ہے. تو وہ it was a bit the pressure was too much. لیکن اب ماشاء اللہ وہ سیٹل ہیں اس وقت. She does her work of bits and pieces here and there, whatever she wants to do. She is not. بچوں کے بارے میں بتائیں. بچے اب ماشاء اللہ سیٹ ہیں جی. That is the best thing that ever happened to them and to us. As I said, they were in the right age, and they are now going to be part of the mainstream, and that is important. That is what I would say, and to everyone who wants to migrate to Canada is, if you are thinking about it, do it now if you are in the right age. اچھا, کینیڈین ایٹیٹیوڈ کے بارے میں مجھے بتائیے تھوڑا سا. آپ کا جو ایکسپیرینس ہے, کیا آپ نے کچھ رکاوٹ کلچرلی سوشلی انٹیگریٹ ہونے میں فیس کی؟ یو ناٹ اے وائٹ کاکیشین, یو آر اے ساؤتھ ایشین پرسن. I'm at times taken as a white Caucasian, but nevertheless, not really. Not really. I'll be honest about it. آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری سوسائٹی, کینیڈا کی سوسائٹی از کوائٹ, اس میں ایکسیپٹیبلٹی اور ایکسیپٹنس کافی ہے. That's the beauty of this society. تو چلیے, ایک تو اچھی بات ہوئی کہ کینیڈا کی ہماری سوسائٹی از اے سوشلی ایکسیپٹنس لیول ہمارے یہاں لوگوں کا بہت بہتر ہے باقی ملکوں کی نسبت. آپ اس کے علاوہ اور کہاں کہاں رہے؟ میں جی انڈونیشیا رہا ہوں, میں انگلینڈ میں رہا ہوں, میں امریکہ میں رہا ہوں. کوالٹی آف لائف کو کمپیئر کیجئے کینیڈا کی ان تمام ملکوں میں سے کسی ایک ملک کے ساتھ. امریکہ کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں؟ نہیں, امریکہ کے ساتھ نہیں کرتے, ہم کسی اور ملک کے ساتھ کر لیتے ہیں. امریکہ اور کینیڈا میں خاص تعلق کسی اور ملک سے؟ not really. اوکے, لیکن ایک ہی چیز ہو جاتی ہے کینیڈا اور امریکہ کی بات کرنا. I would say ایک چیز تو نہیں ہوتی کینیڈا امریکہ, وہاں پہ اسپینش بولی جاتی ہے, فرینچ بولی جاتی ہے. وہ اور باتیں بہت ساری ہیں جو سے ہمیں ایک جیسا ہی رکھتی ہیں. آپ کہہ رہے تھے انگلینڈ کے ساتھ. That's a place that I love. Quality of life Very nice. better than Canada. Many ways, yes. Many. ریسزم کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اب زیادہ ہو گیا وہاں پہ. اب زیادہ ہو گیا, یعنی گھٹنے کی بجائے بڑھ رہا ہے. اور کینیڈا میں؟ کینیڈا میں اللہ کا شکر ہے ابھی تک تو حالات اتنے برے نہیں ہوئے. خیر وہ تو ویسے بھی آپ نے کہا کہ آپ کو دیکھ کے لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید وائٹ کاکیشین ہے, اور آپ نکل جاتے ہوں گے. ہاں, نکل جاتے ہیں بیچ میں سے. ٹھیک ہے. اور I make it a point to tell people کہ میں یار پاکستانی ہوں. کہنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. And I feel pride in that. دوسرا مجھے آپ یہ بتائیے, جو آپ سے تھوڑی دیر پہلے بات ہو رہی تھی ڈاکٹرز کی, پروفیشنز کی, انجینئرز کی, آپ نے کہا کہ وہاں پہ کینیڈین ہائی کمیشن گائیڈ نہیں کرتا. تو اگر کینیڈین ہائی کمیشن وہاں پہ گائیڈ نہیں کرتا, جو کہ میری انڈرسٹینڈنگ اب تک یہ ہے, اور ہم کسی امیگریشن اینڈ سٹیزن شپ کے اہلکار کو بلا کے اس سے ضرور پوچھیں گے کہ کیا وجہ ہے کہ وہ گائیڈ نہیں کرتے, اور اگر نہیں کرتے تو انہیں کرنا چاہیے. لیکن یہ بتائیے کہ وہاں پہ پھر کیا انفارمیشن ایسی پرووائڈ کی جاتی ہے آپ کو جس کی بیس پہ آپ یا آپ کی بیگم, جس نے بھی فیصلہ کیا کہ جی کینیڈا ہی چلنا ہے, کیا ایسی چیز تھی جو کینیڈا کو, اور مجھے آپ نے 10 لفظوں میں بتانا ہے, کیا ایسی چیز کینیڈا کی ہے جو دوسرے ملکوں میں نہیں ہے؟ میرا خیال ہے کینیڈا کے بارے میں یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بیکاز آف اٹس پروکسیمٹی ود دا یونائٹیڈ اسٹیٹس, اس لیے زیادہ لوگ پریفر کرتے ہیں کینیڈا آنا. مطلب اصل مقصد امریکہ سے میرا خیال ہے یہی ہے, اور تو کوئی ایسی بات مجھے تو نظر نہیں آتی. یا ایسا ہے کہ یہ دنیا کے ان واحد ملکوں میں سے ہے جو امیگریشن کی اجازت دے رہا ہے پاکستانیوں کو؟ نہیں, آسٹریلیا بھی دیتا ہے, انگلینڈ بھی دیتا ہے. لیکن آسٹریلیا میں ریسزم, وہاں تو ابھی پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ انڈینس کے ساتھ, اسٹوڈنٹس کے ساتھ کیا کچھ ہوا. ریسزم تو بہت زیادہ ہے آسٹریلیا میں. میں تو اللہ تعالیٰ سے دعا یہ کرتا ہوں کہ یہاں پہ یہ چیزیں نہ ہو, لیکن اگر ہو گئی تو وہی, یہ تو شروع ہونے کی بات ہے.
ابھی تک یہاں پہ کچھ شروع نہیں ہوا اور اللہ کرے ایسا کوئی شروع نہ ہو. ایکچولی میں یہ سمجھتا ہوں، آپ کی میں قطع کلامی کر رہا ہوں، کہ یہ شروع ہونے کی نہیں، یہ ختم ہونے کی بات ہے. یہاں پہ کینیڈا نے 50s میں 60s میں اور ارلی 70s میں ریسزم کا جو پیریڈ دیکھنا تھا وہ دیکھ لیا. اب اگر ریسزم ایگزسٹ بھی کرتا ہے تو وہ کلینڈسٹائن ہے، وہ اپیرنٹ یا آبویس یا ایز اے پارٹ آف دا پالیسی نہیں ہے. اور ہم بتدریج اسی ملٹی کلچرل کی وجہ سے، جس کی آپ نے بات کی، اور انٹیگریشن کی وجہ سے ہم ایک سنگولر کمیونٹی کی طرف چل رہے ہیں. اس کمیونٹی کا پارٹ ہونے میں کتنا مزہ آتا ہے جب آپ کینیڈا کا پاسپورٹ لے کے یا کینیڈین ریزیڈنٹ کا؟ مجھے تو ابھی تک پاسپورٹ نہیں ملا جی. وہ اس لیے کہ آپ کا بھی ٹائم نہیں ہوا. نہیں، میرا ٹائم، میں تو پچھلے مجھے اب 6 سال ہونے لگے ہیں، لیکن ابھی تک مجھے پاس، مائی ہول فیملی از ناؤ کینیڈین ماشاء اللہ. آئی ایم ناٹ ایز یٹ. اور آپ بھی جلد ہو جائیں گے انشاءاللہ. یہ بتائیے کہ آپ کی باقی فیملی جب کینیڈین ہو چکی ہے، کیا انہوں نے اس الیکشن میں ووٹ دیا؟ جا ووٹ دیا. جا یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ انہوں نے ووٹ دیا. ایگزیکٹلی. اور جو یہ وہ چیز ہے جو کہ آج کل ابھی جو ہمارے نیکسٹ گیسٹ ہیں جن سے میں بات بھی کرنا چاہ رہا ہوں، جن سے اسی سبجیکٹ پہ بات ہونی ہے، کہ ہماری کمیونٹی پاکستانی ایکٹیو نہیں ہو رہی ہے سوسائٹی میں، کمیونٹی میں، اور وی ڈو ناٹ اسٹینڈ اپ فار آور رائٹ جسٹ بیکاز وی ڈونٹ ووٹ. ہم ووٹ ہی نہیں کرتے، کوئی آتا ہی نہیں ہے. تو اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ کینیڈا آنے کے خواہش مند لوگوں کو جو پاکستان بیٹھے ہیں، آپ انہیں کیا میسج دیں گے؟ واٹ ول یو سے؟ اگر کل آنا ہے تو آج آ جاؤ. یعنی کینیڈا اتنی اچھی جگہ ہے؟ بالکل ہے. if you are in the right age. If you are a 50-year-old guy who is looking for an opportunity, this is not the place to come and start your life all over again. قاری صاحب تھینک یو ویری مچ، آپ نے ہمیں اپنا ٹائم دیا آج. اور وہی جو قاضی عمران حسین نے آپ لوگوں کو میسج دیا تھا، وہی میسج میں بھی آپ کو اسٹوڈیو 1 کے ذریعے دے رہا ہوں. جو شخص ہمارا پروگرام بیٹھا ہوا دیکھ رہا ہے پاکستان میں یا کسی دوسرے ملک میں جو کہ آنا چاہ رہا ہے کینیڈا، کل مت آئیے گا، آج آ جائیے. تھینک یو ویری مچ. حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد.